أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں عبداللہ منیر اور آپ دیکھ رہے ہیں عبداللہ منیر یوٹیوب چینل. میں راولپنڈی سے، اور الحمدللہ راولپنڈی کے اندر اس ٹائم بہت ہی شدید قسم کی بارش ہو رہی ہے. بہت ہی خوبصورت منظر ہے، آپ بارش کا بلکہ ویو دیکھ سکتے ہیں. تو الحمدللہ اللہ رب العزت کی بہت زیادہ رحمت برس رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس بارش کو ہماری یہ باعث رحمت بنائے اور ہم سب کے لیے عافیت و آسانیاں پیدا فرمائے. آپ بارش کو انجوائے کریں، بارش کے ویو کو انجوائے کریں. دیکھ سکتے ہیں آپ بہت ہی زیادہ تیز بارش ہو رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ تمام دوستوں کے لیے عافیت و آسانیاں پیدا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس بارش کے ساتھ ساتھ کسی بھی بھائی کا نقصان نہیں ہو. آمین.